हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद आसिफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सही इस्लाम। आज हम बात करेंगे मस्जिद अल अक्सा के बारे में। बहुत लोग अपने अपने हिसाब से यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हैं, लेकिन मैं कुछ नई ख़ास और एंटिक जानकारी आपको देना चाहता हूँ। वीडियो को पूरा देखिए, अच्छे लगे तो शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। पैसा कमाना इस चैनल से मेरा मकसद नहीं है, ठीक है। कुछ नई बातें, जैसे कि मैंने दावा किया कि मैं कुछ नई बातें करने वाला हूं, तो नई बातें में ये है कि पहले तो हम कुरान शरीफ, जो मुसलमानों के लिए मोतबर है, जो किताब कुरान शरीफ, कुरान के अंदर हम देखते हैं मस्जिद अल अक्सा का मैटर क्या है। मस्जिद अल अक्सा के बारे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, पहले वो काबा था, काबा शरीफ का किबला अव्वल भी कहा जाता है उसको, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको काबा एक्सेप्ट नहीं किया। किसी को सुनने में गड़बड़ हो रही होंगी, लेकिन ये कुरान बोल रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से कोई भी चीज़ बोलता नहीं, ठीक है। कोई भी गुस्सा ना करे, पूरी बात मेरी सुने, कम खून गुस्सा ज़्यादा ना करे। ये क्या है, क्यों बोल रहा है, ये ऐसे नहीं, सुनिए, पहले बात को समझिए। कुरान में है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चालू नमाज में अल्लाह का हुक्म आया कि ठीक है, आपको ये पसंद नहीं है, ये काबा, आप बार बार उधर आसमान की तरफ मुंह उठाते हो और काबा इधर चाहते हो आप, जो अभी किबला हमारा काबा जो है, वहाँ मर्जी थी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि काबा हमारा वो होना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी बात को सुन लिया, पसंद कर लिया, और एक सजदा इधर हुआ और दूसरा सजदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा के साथ उधर किया। किधर? जिधर अभी किबला है, काबा है। पहले ही हमारा काबा नहीं हुआ करता था, पहला काबा मस्जिद अल अक्सा था। फिर पहला था तो पहला ही हमेशा ही रह जाना चाहिए था ना वो। सवाल तो ये पैदा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब काबे की बुनियाद आदम अलैहिस्सलाम से जिस चीज़ को रखी है, आखिरत तक के उसको मोतेबर रखना चाहिए था, लेकिन उस पर तरजीह देकर काबा उधर कर दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्जी के मुताबिक। तरजीह बोले तो अल्फाज किसी पढ़े लिखे शाणे को ख़राब लगेगा कि मैं बहुत शाना हूँ, डेढ़ शाना हूँ, नहीं भाई। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जो है काबे को कि मस्जिद अक्सा को जो है किबला यानी काबा एक्सेप्ट नहीं किया, फिर किसी भी चीज़ को अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेप्ट करे और अल्लाह ताला उसको मान ले और साथ में दोनों मिलकर एक चीज़ को डिसाइड करे कि अब ये काबा रहेगा, तो वो मोतेबर हो जाएगा, ठीक है ना। हज हमारा मस्जिद अक्सा पर नहीं होगा, काबे पर ही होगा, तरजीह उसी को दी गई, ठीक है। समझ में आ गई बात। दूसरी बात बताने जा रहा हूँ। अब इंसानियत को बचाना अल्लाह और रसूल का मकसद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन है, वो सबका रब है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। रहमतुल लिल आलमीन कैसे साबित होंगे? वो हमारे लिए, पूरी आलम इंसानियत के लिए रोल मॉडल है। उनको हमें सीखना है, उनको समझना है कि उन्होंने हमें क्या क्या दे कर गए। अब क्या होता है, बास टाइम हम छोटी छोटी बातें पर एक दो हदीस सुन लिया और उसी को लेकर दौड़े, या आस्था के बल पर हम किसी भी चीज़ को लेकर दौड़े और हमारे लोग मरें, ये ठीक नहीं। फिर हमें क्या करना चाहिए, अब मैं बताने जा रहा हूँ कि पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है उसके ऊपर से मैं बात करने जा रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, लेकिन उसकी रबूबियत में, उसकी इबादत में अगर बंदा नमाज में हो, नमाज की हालत में, नमाज में बताते हैं कि ख्याल सिवाय अल्लाह के किसी की तरफ नहीं जाना चाहिए, यकसुई की नमाज होना चाहिए। यकसुई की नमाज में भी अल्लाह तबारक व तआला मोमिन बंदे से फरमा रहा है कि आप नमाज में अगर सांप दिख जाए आपको, तो आप मेरी नमाज यानी मेरी इबादत तोड़ दो, छोड़ दो, पहले आप सांप को मार दो, ठीक है। ये हुक्म अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है। ये अल्लाह की इबादत तोड़ दो और बंदे अपनी जान बचा ले। बंदे की जान की फिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतनी ज़्यादा रखता है कि आप अपनी जो है नमाज तोड़ दो, आप अपनी जान बचा लो। वाकई में रब जो है, रब है, रब्बुल इज़्ज़त है, सभी की जान उसको प्यारी है। इस हदीस से सांप को मारो नमाज को तोड़कर, इससे हमें समझ में आता है कि अल्लाह कितना रब है, कितना गफूर रहीम है, ठीक है। उसकी नमाज को उसने तोड़ने का कह दिया। मैं बार बार एक बात को पीसता हूँ, इसलिए बारीक करता हूँ, बोलता हूँ, ताकि दिमाग में वो जो पॉइंट है वो बैठे कि उसकी नमाज तोड़ो और सांप को मारो, जबकि उसकी नमाज तोड़ नहीं सकते हम, किसी की तरफ ध्यान नहीं भटका सकते,
لیکن پھر بھی اللہ رب العزت نے کہا کہ میں غفور الرحیم ہوں، آپ میری نماز میں بھی ہو، بھلے میری عبادت کیوں نہ کر رہے ہو، آپ کو سانپ نظر آئے اسے مار دو۔ اس سے پتہ چلتا ہے اللہ بہت بڑا غفور الرحیم ہے۔ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، ہمارے لیے رول ماڈل ہے۔ رول ماڈل کیسے سمجھے گا؟ ایک ایک بات ان کی زندگی، جو پوری تمام زندگی ان کی پڑھے گا نا، تب سمجھ میں آئے گا کہ ہمارے لیے رول ماڈل کیسے ہیں، کون سی حدیث کہاں لا کر فٹ کرنا ہے، کب کون سی حدیث کو سمجھنا ہے، کون سی حدیث کس زمانے میں فٹ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں رحمت للعالمین کے لیے ایک رول ماڈل کیسے ثابت ہوں گے، کیا ہمیں گائیڈ ملتی ہے ان سے؟ تو ہمیں نماز کا تو پتہ چل گیا کہ اللہ کی عبادت بھی ہو اور سانپ دکھے تو توڑ کے آپ نماز میں جو ہے سانپ کو مار دو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، دشمنوں کے ستانے کی وجہ سے دشمن پریشان کر رہے تھے، ان کی جان پر گھات لگا کر بیٹھے تھے، جبکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی مدد، فرشتوں کی مدد بھیجتا تھا اللہ، کہ وہ ایک ہاتھ اٹھا دینا تو پوری دنیا پلٹا کر رکھ دے۔ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت یہ بتائی گئی کہ اللہ نے کہا کہ آپ ہجرت کرو، کیونکہ آپ کی سنت بن جائے گی، اگر کافر مشرک آپ کو ستائیں تو امت اس وقت کیا کرے؟ امت تو نبی نہیں ہے، تو امت کے لیے رول ماڈل ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ ہجرت کرو گے کافروں کے ستانے کی وجہ سے، تب امت ہجرت کرے گی۔ تو ہجرت کا ایک موقع بنتا ہے فلسطین میں، کہ وہ ابھی جو ہے میجورٹی میں نہیں ہے، ابھی پاور میں نہیں ہے، ابھی وہ جو ہے ستائے ہوئے ہیں، مظلوم ہیں، پریشان ہیں، اسلحہ نہیں ہے، ٹیم نہیں ہے، ہتھیار نہیں ہے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ ابھی مظلوم ہے، مجبور ہے۔ ایسی حالت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں یہ گائیڈ ملتی ہے کہ آپ اس وقت ہجرت کریں، جبکہ نبی کو ہجرت کی ضرورت نہیں تھی۔ نبی علیہ السلام کے پاس اللہ کی مدد، فرشتوں کی مدد تھی۔ جب صحابہ کی جنگ میں اگر فرشتے مدد کرنے آ سکتے تو نبی علیہ السلام کو ستانے والوں کے لیے فرشتے نہیں آ سکتے؟ ضرور آ سکتے، لیکن امت کو گائیڈ کرنا ہے بھائی، قیامت تک کی امت کیسے اپنے آپ کو سیف رکھے، بچیں۔ تو فلسطین کے مسلمانوں کو آج ہے کہ وہ خاموش رہے اور مسجد الاقصی کو جو ہے، جیسے کہ نبی علیہ السلام نے ہجرت کی تھی تو کعبہ کافروں کے ہاتھ چلا گیا، مدینے سے ہجرت کی مکہ، مکے سے ہجرت کی مدینہ، یہ ہمارے لیے ملتا ہے۔ حالات کے تحت ہم فیصلہ لیں۔ جب صلاح الدین ایوبی نے قبلہ اول کو فتح کیا، مطلب پہلے دوسروں کے ہاتھ میں تھا، دوسروں کے ہاتھ میں بھی ہو سکتا ہے بھائی، حالات صحیح نہیں ہو تو ہم ان کے ہاتھ میں دے سکتے ہیں۔ ہم میجورٹی میں آئے، ہمارے پاس طاقت آ جائے، اسلحہ بارود وغیرہ ہم لڑنے کے لیے، ہماری زمین، ہمارا حق لینے کے ہمارے پاس طاقت آ جائے، جب ہم ڈیفینس کریں، لڑیں، یوں ہی زبردستی لڑنے سے ہم صرف ہلاک ہوں گے اور مریں گے، ٹھیک ہے۔ تیسری بات کرنے لگا ہوں، قربانی میں بھی اللہ رب العزت کی ایسی حکمت ہمیں ملتی ہے۔ قربانی میں اللہ رب العزت نے جب کہا کہ تمہیں جو سب سے پسندیدہ چیز ہے اسے آپ میرے لیے قربان کرو، تو ابراہیم علیہ السلام، لگ بھگ نام یہ صحیح ہے یا غلط ہے، ہاں ابراہیم علیہ السلام، انہوں نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے، کیونکہ ان کو سب سے زیادہ عزیز وہ تھا، تو اللہ رب العزت نے اپنی حکمت لگا کر انسانوں کی جان، جیسے سانپ دکھے نماز میں تو سانپ کو مارو، نماز توڑ دو، انسان کی جان پیاری ہے اللہ کو، اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کے ٹائم، اسماعیل علیہ السلام کے واقعے میں قربانی کے ٹائم اللہ نے انسان کی جان بچانے کے لیے دمبا بیچ میں لا کر کھڑا کر دیا، انسان کی جان اللہ نے بچا لی۔ نماز میں بھی سانپ دکھا تو انسان کی جان بچا لی۔ ہجرت والے واقعے میں اللہ نے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انسانوں کی جان بچانے کا حکم دیا کہ آپ ہجرت بھی کر سکتے ہو، صبر کر سکتے ہو، صبر کے ساتھ اللہ ہے، آپ وقتیہ اس کو چھوڑ بھی سکتے ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس طریقے سے انسانیت کی جان بچانے کے لیے سب سے بہترین چیز اللہ نے کہا جو آپ کو پسند ہے ابراہیم علیہ السلام کو، وہ ہمارے لیے قربان کرے۔ تو ان کو جو سب سے پسندیدہ ان کو ان کی اولاد تھی۔ اگر آج جس کو سب سے پسندیدہ مسجد الاقصی ہے، اگر اس کے بدلے میں جان جا رہی ہے تو اللہ قبول نہیں کرے گا، پہلے آپ اپنی جانیں بچا لیں۔ یہ ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے اسلام، یہ میرا سوچنا ہے، میرا قیاس ہے، میرا خیال ہے، امت اس کو جو ہے سوچے اور سمجھے
یہ میرا حکم نہیں ہے. جتنا میں نے اسلام پڑھا ہوں کہ انسانوں کی جان بچنا چاہیے وہ ضروری ہے. بعد میں ہم میجورٹی میں آ کر ہم لے بھی سکتے ہیں, لڑ بھی سکتے ہیں. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوں گی, پسند آئی ہوں گی. آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے اور بہت زیادہ سے زیادہ اتنا شیئر کریے تاکہ جو حالات ابھی بنے ہوئے ہیں حالات, تو ہر موبائل میں یہ ویڈیو جانا چاہیے.